میری طرف سے تمام دوستوں کو باادب السلام علیکم. آپ کا خادم حکیم اتفاق حسین. کیسی ہیں میری بیٹیاں بہنیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. اللہ پاک تمام ہمارے فرینڈس کو سدا سلامت اور خوش رکھے. اللہ پاک کوئی غم نہ دے. سدا آباد رہیں آپ اور گھریلو تمام جتنی بھی پریشانیاں ہیں اللہ پاک دور فرمائیں. اور آؤٹ کنٹری کے حوالے سے بھی اللہ پاک آپ کو اتنا رزق عطا فرمائے کہ آپ لوگوں کا بھلا کریں, غریب ہمارے بہن بھائیوں کا آپ بھلا کریں. اور دوستو جو بے گناہ قید میں ہیں آؤٹ کنٹری میں, اللہ پاک نے بھی رہائی عطا فرما. دوستو یہ چینل ہر علاج ایچ ایم ہم نے اللہ کی رضا کے لیے بنایا ہے, اور اب تک ہم نے کوئی لالچ نہیں رکھی اس چینل کے حوالے سے. نہ ہی ہم دوا خانے پر کسی کو بلا رہے ہیں اور نہ ہی آؤٹ کنٹری سے پیسے منگوا رہے ہیں. اور واٹس ایپ کے ذریعے بھی میں ہیلپ کر رہا ہوں اپنے تمام بہن بھائیوں کی. میں ہیلپ کرنے والا کون ہوں؟ ایک ناچیز بندہ. ہیلپ کرنے والی تو میرے رب کی ذات وہ اوپر بیٹھی ہے. میں ایک وسیلہ ہوں. یہ ڈاکٹر حکیم جتنے یہ سب وسیلے ہیں, بڑا حکیم تو اللہ پاک اللہ کی ذات بیٹھی ہے. وہ رحیم بھی ہیں, کریم بھی ہیں. اور دوستو اسی چینل پر ہم روحانی سلسلہ بھی شروع کرنے والے ہیں, تو انشاءاللہ جنہوں نے چینل اب تک ہمارا سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچے, یونانی اور روحانی دونوں ہی. عید کے بعد انشاءاللہ روحانی سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا. دوستو آج کا موضوع جریان احتلام صورت انزال اور زکاوت حص. دوستو کئی ہمارے دوست شکوہ شکایت کرتے ہیں, حکیم صاحب آپ پارسل بھی نہیں بھیجتے ہمارے لیے, تو آپ کوئی تیار دوائی ایسی بتا دیا کریں جو ہمارے استعمال میں آ جائے. تو آپ کو میں بتا دیتا ہوں, اس جو بھی میں نے مرض بتائی ہے آپ کو, اس کے لیے آپ خمیرہ گو زبان سادہ, خمیرہ گو زبان سادہ آپ لے لیں. یہ تقریباً 120 کا آپ کو مل جائے گا. کسی بھی کمپنی کا لے لیں, ہمدرد کرشی اجمل کا. اور آپ نے دوستو کشتہ کلی آپ لے لیں. کشتہ کلی پیکنگ میں ملے گا آپ کو. پیکنگ میں کسی میں 4 گرام ہوتا ہے, کسی میں 6 گرام ہوتا ہے, کسی میں 3 گرام ہوتا ہے. الگ الگ مطلب کمپنیوں نے ایڈ کیا ہوتا ہے اس میں. تیار ملے گا آپ کو کشتہ کلی. کرنا کیا ہے استعمال طریقہ, صبح جب آپ ناشتہ کریں گے, ناشتہ کے 1 گھنٹے کے بعد 1 چمچ خمیرہ گو زبان سادہ, اس میں 2 چاول برابر آپ نے کشتہ کلی آپ نے ایڈ کر دینا ہے. ایڈ کر دینا ہے, مکس کر دیں اور اسے آپ خمیرے کو کھا لیں. خمیرہ اسی طریقے سے ہوتا ہے جس طرح معجون ہوتی ہے میٹھی, اسی طریقے سے یہ ہوتا ہے. تو دوستو اسی طریقے سے آپ نے رات سوتے وقت اسے استعمال کرنا ہے. اور اسے خواتین بھی استعمال کر سکتی ہیں جن کو رحم کے ذریعے نیلا پیلا بدبودار پانی آتا ہے جسے ہم لیکوریا کہتے ہیں, یہ ان کو بھی آپ دے سکتے ہیں. یہ تیار ملے گا, انڈیا میں بھی ملے گا, عرب کنٹری میں بھی ملے گا اور پاکستان میں بھی. کسی بھی کمپنی کا آپ لے کر یہ دونوں چیزیں آپ اس کا کورس کر لیں. گرم چیزیں ایشیا آپ استعمال نہ کریں. اور دوسری بات, سیکس کرنے سے بھی پرہیز کریے گا. یہ تھی ویڈیو, اچھی لگی ہو لائک کریں. حکیم اتفاق حسین اجازت چاہے گا. رب رکھا.